سارا جسم محسوس کرتا ہے اس طرح سارے دنیا کے مسلمان یہ جسم کے مانند ہیں دنیا کا کسی بھی بوجھا ہو یا کہیں پر بھی مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے تو ایمان ادا ہے کہ مسلمان اس درد سے میں یہ اللہ کا فضل و احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہر کڑپا کے مسلمانوں کو یہ توفیق بخشی کہ انہوں نے اس غم کے اظہار کے لیے آج دھوپ میں کھڑے ان کے غم میں دعا کر رہے ہیں ان کی دعا کے لیے ہیں. یہاں پر ہم یہی کہہ سکتے ہیں اور یہی کر سکتے ہیں کہ ہم ان کے ہاتھ میں اور ساتھ ساتھ اس اجتماع کے ذریعے سے ہم حکومت کی طرف بھی گورے کام میں بلاتے ہیں کہ حکومت اس معاملے میں یہ انسانیت کے جذبے سے کام لے اور یہ مذہب کا معاملہ دے کے بغیر بلکہ انسانیت کا مسئلہ سمجھ کر اس کی مداخلت کرے اور ظالم کو ہاتھ پکڑنے کی کوشش کرے اور اس کو روکنے کی کوشش کرے. اور پھر وہیں پر اس مجلس کے ذریعے سے ہم بتا دینا چاہتے ہیں مسلمانوں کو کہ مسلمانوں کا یار مددگار صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے, وہی ہمارا حامی و مددگار ہے, وہی ہماری مدد کر سکتا ہے جو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے. وہیں پر ہماری اپنی کوششیں یہ ہونی چاہیے کہ غیر مسلموں میں جو تکلیفیں اور جو غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں, اسلام کے متعلق جو غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں, ان سے قریب ہو کر ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے اور معاملے کو سمجھایا جائے اور ان کے درمیان اچھے تعلقات رکھے جائیں. ہمارے پڑوسیوں کے, ہمارے ساتھ تجارت میں شامل لوگوں کے, ان غیر مسلموں کے ساتھ چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں, ان کے ساتھ ہمدردی سے محبت سے پیش آئے اور پھر اسلام کا امن کا پیغام کہ امن کی تعلیم ان تک پہنچائے اور انسان کے انسانیت کے لیے اسلام کیا تعلیم دیتا ہے ان پر واضح کر کے بتائیں کہ اسلام امن کا مذہب ہے, اسلام نجات کا مذہب ہے, دنیا اور آخرت میں کامیابی اور فلاح کا ایک ہی راستہ ہے وہ اسلام ہے. یہ تعلیمات, اسلامی تعلیمات ہم ان تک نہیں پہنچائیں گے بلکہ ہم اپنے دائرے میں محدود ہو کر رہ جائیں گے تو یہ غلط فہمیاں پھیل دی جائیں گی اور ہم کہہ نہیں سکتے کہ انہیں غلط فہمیوں کے نتیجے میں ہم کو بھی اسی طرح سے بربری ہو جائے, دن کا نشانہ بنایا جائے. تو ہمیں جہاں اللہ سے دعا کرنی چاہیے وہیں پر کوشش ہمارے حق سے یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ دوستانہ معاملہ رکھیں, دوستی کے ساتھ رکھیں اور اسلام کے تعلیمات کو اچھے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کریں اور غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں اور جو شرط سے مناسب ہیں ان کے منصوبوں کو لوگوں تک پہنچائیں اور اس سے بات رہنے کی ان کو توفیق دیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس کھڑنے کو, اس گھوم پہ کھڑنے کو قبول فرمائے اور ہمارے اس جذبے کو قبول فرمائے اور ہمارے مسلمان بھائی جہاں کہیں بھی جس ملک میں اسلام کے نام پر ستائے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا حامی و مددگار ہو جائے اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ جس کا حامی و مددگار ہو جائے اسے کوئی نہیں روک سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت محمدیہ کی حفاظت فرمائے اور اسے نیک ہدایت میں توفیق نصیب فرمائے اور دین کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اسلام کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. رب صرف اور ہم قرآن کا خیر الرحمین سبحان رب کرم عزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم, نحن نطهر ونصلي ونصلي على رسول الله ما بعد. معزز حاضر الكرام, میرے بھائیوں, حاضر دوستوں, جو آپ سب حضرات کو یہاں اس وقت جمع کیا گیا ہے یہ صرف بیان بازی کے لیے نہیں ہے, یہ ان لوگوں کی دعا کے لیے ہے جو مصیبت زدہ ہیں اور چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں بسنے والے ہمارے مسلمان بھائی ہیں اور خاص طور سے اس برما کے اندر جو ظلم عظیم چل رہا ہے اور انسانیت دم توڑ رہی ہے, انسانیت نام کی کوئی چیز برما
کے اندر دکھائی نہیں دے رہی ہے ہم ان کے حق میں دعا کرنے کے لیے اور جو اس دنیا سے بطور ظلم چلے گئے ہیں انتقال کر چکے ہیں ان کی مغفرت اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جنت کی عطائیگی کے لیے ہم ان کے حق میں دعا کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اور ساری دنیا کے اندر جو مسلمانوں کے اوپر ناحق ظلم کیا جا رہا ہے ان کی حفاظت کے لیے ہم کو دعا کرنے کے لیے ہم نے آپ سب کو یہاں جمع کیا ہے اور اس کے علاوہ یہاں کوئی طاقت کا مظاہرہ نہیں ہے اور یہاں کوئی جو ہے بیان بازی کا معاملہ نہیں ہے بس ان کے حق میں دعا کرنا ہے لہذا یہ ظلم اپنے انتہا کو پہنچ چکا ہے بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنا پڑتا ہے کہ اگر کوئی مسلمان نام نہاد کسی کو مارتا ہے تو دہشت گرد کہلاتا ہے اور وغیرہ وغیرہ ٹیررزم وغیرہ کا نام لیا جاتا ہے لیکن اس بے دردی کے ساتھ برما کے اندر مسلمانوں کو بے دردی سے مارا پیٹا جا رہا ہے ان کے جانوں کو لیا جا رہا ہے لیکن اس کے باوجود جو ہے ساری دنیا خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے غیروں سے تو ہمیں کوئی گلا نہیں ہے لیکن اپنوں سے بڑا گلا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے مسلم حکمرانوں کو سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور صحیح معنوں میں امت کا جو غم ہے ان کے دلوں میں پیدا فرمائے اور جو وہ اپنے بال بچوں کے ساتھ اپنے دل کے اندر محبت رکھتے ہیں مسلمانیت کے ساتھ بھی انہیں اسی طریقے سے پیار محبت ان کے دلوں میں پیدا فرمائے اور عزیزان محترم ہم دعا گو ہیں اور ہم آخر میں بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو اس چلاتی ہوئی دھوپ میں اپنے برما کے بھائیوں کے غم میں شریک ہونے کے لیے جو ہم سب یہاں جمع ہو کر کھڑے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور ہمارے دلوں کے اندر جو جذبہ مسلمانیت کے تعلق سے اور اس ظلم کے خلاف جو ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہوئے اس کا بہترین بدلہ سب کو عطا فرمائے اور اپنے پیارے حبیب کے بتائے ہوئے سچے راستے پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے ابھی مولانا سعید صاحب جو ہے دعا کریں گے اور دعا کے بعد بس ختم ہو جائے گا اس لیے کہ بڑی چلچلاتی ہوئی دھوپ ہے ہم آپ کو زیادہ تکلیف دینا نہیں چاہتے بس یہاں جو جمع کرنے کا مقصد بس یہی تھا کہ ان کے حق میں دعا کریں کس کی زبان میں کیا تاثیر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے کہ بس کسی کی زبان سے آمین نکل جائے اللہ اس دعا کو قبول فرما لے بس اس کے لیے ہم سب نے آپ کو جمع کیا ہے اللہ آپ کے جمع ہونے کو اور اس قربانی کو قبول فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین